بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعين ناظرين كرام پچھلی مجلس جو ایمان بالیوم الآخر یا آخرت پر ایمان کے سلسلے میں چل رہی تھی وہ یہاں پر آ کر ختم ہوئی تھی کہ پہلی بار جب بحکم الہی حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو ساری دنیا کا نظام بدل جائے گا، یہ دنیا دنیا نہیں رہ جائے گی، پہاڑ، دریا، سمندر، یہ آسمان، یہ چاند اور یہ تارے سب کے سب ہلاکت، تباہی اور بربادی کے نظر ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد ایک مدت تک اس دنیا میں سناٹا رہے گا، لوگ زمین کی نظر ہو جائیں گے، سڑ گل کر ان کی ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، ایک لمبی مدت تک اس روئے زمین پر ہو کا عالم ہوگا، صرف اللہ وحدہ لا شریک لہ کے علاوہ کوئی ذات باقی نہیں رہ جائے گی۔ اگر کچھ لوگ باقی رہ جائیں گے، حور و غلمان ہوں، اللہ کے مقرب فرشتے ہوں، تو یہ وہ علم ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے، اس کا علم ہمیں اور آپ کو نہیں دیا ہے۔ لہذا اس سلسلے میں کچھ گفتگو کرنے کے بجائے ہمیں اور آپ کو اب آگے بڑھنا چاہیے کہ اس کے بعد کیا مرحلہ پیش آنے والا ہے۔ اس کے بعد ساتھیوں ایک نئی زندگی ہوگی، ایک نیا میدان ہوگا، ایک نیا ماحول ہوگا اور ایک نئی صورتحال ہوگی، اور وہ ہے دوسری بار سور پھونک دینے کے بعد۔ یہ دوسری بار سور پھونکنے کا مسئلہ جو ہے، پہلی بار سور پھونکنے کے کتنے دن کے بعد پیش آئے گا، اسے اللہ رب العالمین کے علاوہ بالتحدید کوئی نہیں جانتا۔ ہمیں عالم الغیب والشہادہ کے نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلایا ہے وہ صرف اتنا بتلایا ہے کہ وہ 40 تک لوگ باقی رہیں گے۔ معلوم نہیں 40 دن ہیں، 40 مہینے ہیں، 40 سال ہیں، 40 گھنٹے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیز 40 تو راوی کو یاد رہ گیا، البتہ اس کی تحدید راوی کو یاد نہیں رہ گئی۔ چنانچہ صحیح مسلم شریف اور بلکہ صحیح بخاری میں بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما بین النفختین 40، دونوں سور پھونکنے کے درمیان کا وقفہ وہ 40 ہے۔ راوی نے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھا آیا وہ 40 دن ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ابیتو، میں اس کی تحدید نہیں کرتا۔ پوچھا 40 مہینے ہے، کہا ابیتو۔ پوچھا 40 سال ہے، کالا ابیتو۔ یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ہر سوال کے جواب میں کہ آیا یہ چالیس کی جو بات آپ کر رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما بین النفختین اربعون، دونوں بار سور پھونکنے کے درمیان کا مرحلہ وہ چالیس ہے، آیا یہ چالیس دن ہے، چالیس مہینے ہے، چالیس سال ہے، ہر ایک چیز کے بارے میں، ہر ایک سوال کے بارے میں صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب تھا ابیتو، یعنی میں اس کی تحدید نہیں کر سکتا، ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی نہ بتلایا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہو، لیکن یہ چیز حضرت ابو ہریرہ حافظ حدیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نسیان کے نظر ہو گیا ہو، واللہ عالم بالصواب۔ علی کل حال صحیح احادیث میں اس کی کوئی تحدید نہیں ہے، البتہ عموماً علماء کا خیال ہے، اور یہ خیال بعض آثار کے اوپر مبنی ہے، جیسا کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں نقل کرتے ہیں کہ یہ مدت چالیس سال کا ہے، اس چالیس سال کے درمیان میں انسان کا سارا جسم سڑ گل جائے گا۔ جو لوگ زمین کے اندر مدفون تھے، چونکہ پہلی بار سور پھونکنے کے بعد زمین میں جب زلزلہ آئے گا، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، زمین اپنے بوجھ کو باہر نکال دے گی، تو ان اثقال میں علماء کا ایک قول یہ ہے کہ جو مردے زمین کے اندر مدفون تھے یا کسی بھی طریقے سے زمین کے نظر ہو گئے تھے، وہ سارے کے سارے باہر آ جائیں گے، ان کا جسم سڑ گل گیا ہوگا، ہڈی باقی نہیں رہ گئی ہوگی۔ جو لوگ سور کے اثر سے بھی مریں گے، اس چالیس سال کی مدت میں ان کی ہڈیوں کا بھی نام و نشان نہیں رہ گیا ہوگا، صرف اگر باقی رہے گی تو وہ ہڈی جسے ریڑھ کی ہڈی دم کا جوڑ کرتے ہیں، یعنی جہاں پر ریڑھ کی ہڈی آ کر ختم ہوتی ہے اور جانوروں کی دم جہاں پر ہوا کرتی ہے، ایک چھوٹی سی ہڈی ہوتی ہے، اور وہ بسا اوقات رائی کے دانے کے برابر یا اس سے کچھ بڑی ہوتی ہے، اسے ہڈی کا جوڑ کہتے ہیں یا دم کی جوڑ کہتے ہیں، اسے کو عربی زبان میں عجب الذنب کہتے ہیں، یہی حصہ باقی رہ جائے گا، اور اسی حصے سے دوبارہ اس انسان کی تخلیق ہوگی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صحیح مسلم شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان فی الانسان عظما لا تاکله الارض ابدا فیہ یرکب یوم القیامہ، انسان کے جسم کے اندر ایک ہڈی ہے جسے زمین کبھی بھی نہیں کھاتی ہے، اور اسی سے قیامت کے دن، یعنی جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا، تو انسان کے جسم کی دوبارہ ترکیب ہوگی۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہڈی کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا عجب ذنب، یعنی وہ ہڈی جو دم کے بالکل اوپرے حصے میں اور ریڑھ کی ہڈی سے مل کر کے ہوا کرتی ہے۔ ایک اور حدیث جو حضرت موسیٰ خدری سے مسند احمد اور مستدرک حاکم وغیرہ میں صحیح سند سے مروی ہے، اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یأکل التراب کل شیء من الانسان الا عجب ذنبه، زمین انسان کے جسم کے ہر حصے کو کھا جائے گی، چمڑی کو بھی، گوشت کو بھی، ہڈی کو بھی، مگر اس کے دم کی جو جوڑ ہے، یعنی ریڑھ کی ہڈی کا جو آخری حصہ ہے، وہی باقی رہ جائے گا۔ آپ سے پوچھا گیا ما ہوا یا رسول اللہ، وہ ہڈی کتنی بڑی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مثل حبت خردل منہ تنبتون، رائی کے دانے کے برابر ہے، اسی سے تمہاری دوبارہ تخلیق ہوگی۔ تو اس طرح جب انسانی جسم کے اوپر اور اس دنیا کے اوپر چالیس سال ایسے گزر جائیں گے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق آسمان سے ایک بارش نازل ہوگی۔ وہ کتنا؟ چالیس سال کے بعد جب بارش نازل ہوگی، اور چونکہ
وہ ہڈی اب زمین کے اوپر ہوگی. جب وہ پانی اس ہڈی کے اوپر پڑے گا تو بحکم الہی سارے حیوانوں جس میں انسان سر فہرست ہے ان کا جسم بننا شروع ہوگا, اور تھوڑی ہی دیر کے اندر وہ جسم مکمل طور پر بن کر کے تیار ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, اسی کے آخر میں ہے کہ آپ نے بیان فرمایا ثم ينزل الله من السماء ماء, پھر اللہ تبارک و تعالی آسمان سے بارش نازل فرمائے گا, فَيَنْبُتُونَ كَمَا يَنْبُتُ الْبَقَلُ, تم اسی طریقے سے اگو گے, تمہارا جسم بننا تیار ہو جائے گا جس طریقے سے زمین سوکھی ہوتی ہے, دانے پتہ نہیں کہاں چھپے ہوتے ہیں, جب بارش کا اثر اس کے اوپر پڑتا ہے تو دانے اپنی کوپل کو نکال دیتے ہیں اور وہ درخت اگنا, چھوٹا درخت ہو یا بڑا, وہ شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَلَيْسَ مِنَ الْإِنسَانِ شَيْءٌ إِلَّا يُبْلَى, انسان کے جسم کا ہر حصہ سڑ گل جائے گا مگر ایک ہڈی وہی عجب الذنب ہے, اسی سے قیامت کے دن انسانوں کی پیدائش ہوگی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے والذی نزل من السماء ماء بقدر فانشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون, والذی, وہ اللہ جس نے آسمان سے ایک متعینہ مقدار میں بارش نازل فرمائی, فانشرنا به بلدة ميتا, اس کے ذریعے سے مردہ زمین مردے علاقے کو ہم نے دوبارہ اگا دیا, کذالک تخرجون, اسی طریقے سے تم لوگ بھی پیدا کیے جاؤ گے. اسی بات کو ایک مشہور صحابی جو حضرت ابو رزین العقیلی کے نام سے جانے جاتے ہیں ان سے مروی ایک حدیث جو مسند احمد میں اور امام ابن ابی عاصم رحمہ اللہ کی کتاب السنہ کے اندر موجود ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیف یحیی اللہ الموتا, اللہ تبارک و تعالی مردوں کو کیسے زندہ کرے گا, اس لیے کہ یہ چیز انسانی عقل اور اس سوچ سے باہر کی چیز ہے. ایک جسم جبکہ سڑ گل جائے, ہڈی بھی باقی نہ رہ جائے, تو وہ دوبارہ اسے کیسے بنایا جائے, کیسے پیدا کیا جائے. اس لیے یہ شبہ مکہ کے جو مشرکین تھے انہوں نے بھی ظاہر کیا, عرب کے لوگوں نے بھی ظاہر کیا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس کا بڑی تفصیل کے ساتھ رد کیا ہے جس کے ذکر کا بھی موقع نہیں ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز پر جن چیزوں سے استدلال کیا ہے ان میں سے ایک استدلال یہ بھی ہے کہ جس طریقے سے بارش کے اثر سے, بارش کے پانی سے زمین سوکھی رہتی ہے, دانے کہاں رہتے ہیں اگر آپ ڈھونڈنے چاہیں تو دانے کا پتہ نہیں رہے گا, لیکن جب بارش کے قطرات اس زمین کے اوپر نازل ہوتے ہیں تو وہ دانے جو اس سوکھی زمین کے اندر پڑے ہوئے تھے وہ اپنی آنکھیں کھول دیتے ہیں. جیسا کہ اللہ تبارک نے کئی جگہ بیان فرمایا ہے, ایک جگہ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے فانظر الی آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتها ان ذلك لمحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر فانظر الی آثار رحمت اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت یعنی بارش کے آثار کو دیکھو, اس سے نتیجہ اخذ کرو, اس سے سبق حاصل کرو کہ کیف یحیی الارض بعد موتها, اس زمین کے مر جانے سوکھ جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی اسے کیسے لہلہا دیتا ہے. ان ذلک لمحیی الموتا, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ مردے بھی زندہ ہونے والے ہیں, اللہ تعالی مردوں کو زندہ کرے گا. ایک جگہ اور اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ومن آیاته انک تر الارض خاشعه فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت, جب آپ دیکھیں گے
کہ آپ زمین کو بالکل خشک دیکھیں گے، فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، جب دیکھیں گے کہ زمین کے اوپر بارش نازل ہوئی تو کیا ہوتا ہے، یہ زمین دوبارہ لہلہا اٹھتی ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ مردوں کو بھی زندہ کرے گا. تمہیں عرض کر رہا تھا حضرت ابو رزین عقیلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت نبوی میں حاضر ہو کر کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کیف یحیی اللہ الموتا، اللہ تبارک و تعالیٰ مردوں کو کیسے زندہ کرے گا، آخر جب سڑ گئے گل گئے. جس طریقے سے ایک ظالم اللہ کے رسول کی خدمت میں ایک ہڈی لے کر کے آتا ہے اور کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ رمی میں یہ سوکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ دوبارہ اسے بھی بنائے گا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دھمکی دیتے ہوئے بتایا کہ ہاں اللہ تعالیٰ تجھے اس سے پیدا کرے گا، پھر تجھے جہنم میں ڈالے گا. تو علی کل حال حضرت ابو رزین عقیلی آ کر خدمت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرتے ہیں کیف یحیی اللہ الموتا، تو آپ نے بیان فرمایا اما مررت بارض من ارضك مجدبه او مجدبه، کیا تم اپنے کسی ایسی زمین پر سے تمہارا گزر نہیں ہوا جو بالکل سوکھی ہوئی تھی، پانی کا نام و نشان نہیں تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ ضرور ایسی زمین پر گزر ہوا ہے. پھر آپ نے فرمایا کیا دوبارہ ایسی کسی زمین اسی زمین پر تمہارا گزر نہیں ہوا کہ وہ بالکل لہلہا رہی ہے، ہری بھری ہو گئی ہے؟ تو ابو رزین عقیلی کہتے ہیں کہ بلا، ہم نے کہا ایسا بھی ہم نے دیکھا ہے. تو آپ نے فرمایا کذالک یحیی اللہ الموتا، اللہ تبارک و تعالی ایسے مردوں کو بھی زندہ کرے گا. علی کل حال اس بارش کے اثر سے جب دوبارہ لوگوں کے جسم بن کر کے تیار ہو جائیں گے، صرف جسم انسانی نہیں بلکہ چرند اور پرند حتیٰ کی چیونٹیوں وغیرہ کے جسم جب بن کر کے مکمل ہو جائیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دوبارہ سور پھونکنے کا حکم ہوگا. اس دوبارہ سور پھونکنے کی اثر سے تمام جسموں کے اندر روح دوڑنا شروع ہو جائے گی اور دوبارہ لوگ کھڑے ہو کر کے میدان حشر یعنی محشر کی طرف بھاگنا شروع کر دیں گے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ثم نفخ فیہ اخرى فإذا هم قیام ينظرون، پھر سور میں جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو آپ دیکھیں گے لوگ کھڑے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم تو سو رہے تھے ہمیں کیسے جگہ دیا گیا، ہم تو اطمینان سے تھے ہمیں کیسے گھبرا دیا گیا. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ سورہ یاسین میں ارشاد فرماتا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، پھر جب دوبارہ سور پھونک دیا جائے گا تو لوگ اپنی قبروں سے اپنے مرقد سے لوگ اپنے رب کی طرف بھاگتے ہوئے چلے جائیں گے. علی کل حال تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دوسری بار سور پھونکنے کے بعد اس انسانی جسم بلکہ حیوانی جسم کے اندر بھی روح دوڑ جائے گی اور لوگ کھڑے ہو جائیں گے. یہاں پر ایک بات کی طرف اشارہ کرنا ضروری ہے بلکہ اسے بیان کرنا ضروری ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ اس آواز کے اوپر اس سور کی آواز کے اوپر سب سے پہلے لبیک کہنے والا کون ہے. اس کی وضاحت کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا سید ولد آدم، میں اولاد آدم کا سردار ہوں. کب؟ قیامت کے دن. وَأَوَّلُ مَن تَنشَقُّ عَنْهُ الْقَبْرُ، اور میں وہ پہلی ذات ہوں گا جس کی قبر پھٹے گی. یعنی گویا سور کی آواز پر سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کے اندر روح دوڑے گی، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی قبر میں زندہ ہیں سب سے پہلے اٹھ کھڑے ہوں گے. آپ بیان فرماتے ہیں وَأَوَّلُ شَافِعٍ وَمُشَفَّعٍ، اور حشر کے میدان میں میں پہلا شخص ہوں گا جو سفارش کرے گا اور اس کی سفارش قبول کی جائے گی. ایک اور حدیث کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، آپ نے بیان فرمایا اے لوگو فَإِنَّ النَّاسَ يُسْعَقُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن جب سور پھونکا جائے گا پہلی بار تو يُسْعَقُونَ، سارے کے سارے لوگ بے ہوش ہو جائیں گے.
فَأَكُونُ أَوَّلَ مَنْ يَفِيق, سب سے پہلے جس کو ہوش آئے گا, جس کو ہوش آئے گا سب سے پہلے وہ میں ہوں گا, تو میں یہ دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرش کا پایا پکڑے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں, معلوم نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہم سے پہلے ہوش میں لایا ہے, یا یہ ہے کہ چونکہ طور پہاڑ پر وہ بے ہوش ہو گئے تھے اور اس بار اللہ تعالیٰ انہیں بے ہوش ہونے سے محفوظ رکھا ہے, اللہ عالم, اللہ بہتر سمجھتا ہے. لیکن علی کل حال بات کہنے کی یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سور کی آواز پر لبیک کہیں گے اور سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائے جائیں گے. یہاں پر رک کر کے ایک اور بات ذکر کر دی جائے جو موضوع سے مناسبت رکھتی ہے, وہ یہ ہے کہ لوگ چونکہ یہ زمین اپنی جگہ باقی نہیں رہ جائے گی, یہ زمین تہس نہس ہو جائے گی, تو جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو لوگ کس جگہ جمع کیے جائیں گے؟ تو اس سلسلے میں اصل مسئلہ یہ ہے ساتھیو کہ اللہ تبارک و تعالی اس زمین کے اوپر لوگوں کو جمع نہیں کرے گا, بلکہ اپنے پاس اکٹھا ہونے کے لیے, حساب اور کتاب کے لیے اللہ تبارک و تعالی ایک اور زمین پیدا کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس زمین کے اوپر ظلم ہوا ہے, اس زمین پر اللہ کی نافرمانی ہوئی ہے, اس زمین پر ناجائز خون بہایا گیا ہے, اس زمین پر حرام کاری کی گئی ہے, اس لیے اس زمین کو بدل کر کے اللہ تبارک و تعالی ایک اور زمین پیدا کرے گا. اللہ علیم ہے, اللہ قدیر ہے, اس کی قدرت سے کوئی چیز باہر باہر نہیں ہے. چنانچہ سورہ ابراہیم میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض, جس دن زمین کو, اس زمین کو ایک دوسری زمین سے بدل دیا جائے گا, والسماوات, اور آسمان بھی یہ باقی نہیں رہے گا, وبرزوا للہ الواحد القہار, اور اللہ اکیلے غالب کے سامنے سارے لوگ حاضر ہو جائیں گے. اس چیز کی وضاحت کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری اور مسلم میں آپ کا فرمان موجود ہے کہ یحشر الناس یوم القیامہ, قیامت کے دن لوگ جمع کیے جائیں گے, کہاں؟ علی ارض بیضاء عفراء, ایک ایسی زمین کے اوپر جو بالکل سفید ہوگی, بلکہ عفراء, بالکل سفید نہیں, تھوڑے سے مٹیالے کلر کی ہوگی, اس کی صورت یہ ہوگی کہ بالکل گول ہوگی. آج کی زمین بیضوی شکل کی ہے, انڈے کی شکل ہے, لیکن وہ زمین بالکل گول ہوگی, کقرصت نقی, سفید صاف آٹے کی روٹی کی طریقے سے. النقی اس آٹے کو کہا جاتا ہے جس کو چھان کر کے, صاف کر کے, اس میں سے چورن اور دوسری چیزوں کو نکال کر کے صرف سفید آٹا رہ جائے. تو آپ نے بیان فرمایا ککرست نقی, سفید آٹے کی روٹی کے طریقے سے, لیس فیہا معلم لأحد, اس زمین میں کسی کے لیے کوئی نشان باقی نہیں ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ زمین بالکل واضح زمین ہوگی, اسی زمین کے اوپر ہر فرد بشر کو جمع کیا جائے گا. اس زمین پر لوگوں کے جمع ہونے کی کیفیت کیا ہوگی, اور سب سے پہلے یہ دیکھا جائے کہ وہ زمین کیسی ہوگی. اس زمین سے متعلق جیسا کہ ابھی ہم نے کہا, یہ سفید آٹے کی بالکل گول روٹی کے طریقے سے ہوگی, اس میں نہ دریائیں ہوں گی, نہ نہریں ہوں گی, نہ پہاڑ ہوں گے, نہ جنگلات ہوں گے, نہ ہی کوئی اور چیز ہوگی, بلکہ وہ زمین بالکل صاف ہوگی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ یوم تبدل الارض غیر الارض, اس دن جس دن اس زمین کو دوسری زمین سے بدل دیا جائے گا, ارضا کانہا الفضہ, یہ زمین گویا کہ بالکل صاف چاندی ہے, لم یسفک علیہا دم حرام, اس روئے زمین کے اوپر کسی کا حرام خون نہیں کیا گیا ہوگا, ولم یعمل علیہا خطیئہ, نہ ہی اس زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ کی کوئی نافرمانی کی گئی ہوگی. اسی زمین پر سارے لوگوں کو جمع کیا جائے گا, اس زمین پر
جمع ہونے کے بعد اس زمین کی کیفیت کیا ہوگی، اس میدان کی کیفیت کیا ہوگی، وہاں لوگوں کی کیفیت کیا ہوگی، یہ اگلی مجلس کا حصہ ہے۔ تب تک کے لیے آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی توفیق دے کہ نئی مجلس میں ایک نئے عنوان کے ساتھ ہم آپ سے ملاقات کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔